بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحن حزب اللہ الحزب الاسلامی الشیعی آزاد خواهد. شهید القدس، شهید القدس، شهید القدس. به حاج قاسم سلیمانی شهید عزیز به چشم یک فرد نگاه نکنیم، به چشم یک مکتب نگاه کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خواتین و حضرات، السلام علیکم. یہ پروگرام شہید قاسم سلیمانی کی شہادت کے بعد تہران کی نماز جمعہ سے رہبر معظم سید علی خامنائی کے تاریخی خطاب کی مناسبت سے ہے، اور جیسا کہ ہم نے وعدہ کیا تھا کہ ہم اپنے تین قسطوں پر مشتمل پروگرام کو خاص طور پر اس واقعے کے لیے پیش کریں گے. اس حوالے سے ہماری ٹیم نے متعدد پروگرام آپ ناظرین کے لیے ترتیب دیے تھے، جن میں دو خصوصی گفتگو شامل ہیں. ایک جناب ڈاکٹر اسد اللہی کے ساتھ حاج قاسم سلیمانی کی شخصیت اور سپاہ سالاری کے انداز سے متعلق، اور دوسری گفتگو کا سلسلہ جناب حسن رحیم پور ازغدی کے ساتھ حاج قاسم بحیثیت ایک مکتب. آئیے اب چلتے ہیں 17 جنوری 2020 کو نماز جمعہ کے دوران رہبر معظم سید علی خامنائی کے بیانات پر ایک نظر ڈالتے ہیں. شهید سلیمانی هم در زمان زنده بودنش استکبار رو شکست داد، هم با شهادتش شکست داد. شہید حاج قاسم سلیمانی کی شہادت کے تاریخی واقعے کے کچھ دن بعد رہبر معظم سید علی خامنائی نے نماز جمعہ کے خطبہ میں اس واقعے کو قرآن کی روشنی میں اجاگر کیا. آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی نے ان دو واقعات کو ایام اللہ کے عنوان سے بیان کیا اور ان کے حوالے سے ہر کسی کے فریضے کی وضاحت فرمائی. آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی نے اپنی گفتگو کا آغاز اس نصیحت کے ساتھ کیا. همه باید کوشش کنیم تقوای الهی را معیار کار خودمون قرار بدیم. انہوں نے اپنی گفتگو کے اگلے حصے میں قرآن کریم کی بعض آیات کو اپنے موضوع ایام اللہ اور موجودہ واقعات پر شاہد کے طور پر پیش کیا. اس کے بعد ایرانی عوام، جو کہ صبر و شکر کرنے والی اور مضبوط و پائیداری دکھانے والی ہے، کو اپنا مخاطب قرار دیا، اور پھر آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی نے اپنی گفتگو میں ایام اللہ کو یوں تعبیر کیا. یعنی اون روزی که دست قدرت خدا را حوادث مشاهده میکنه. اسی کے ساتھ انہوں نے حاج قاسم کے جنازے کا عظیم الشان الوداع اور سپاہ پاسداران کی جانب سے امریکی فوجی اڈوں پر میزائل حملے کو ایام اللہ کے دو اہم مصادیق میں سے قرار دیا. انہوں نے اس واقعے کی مادی اور روحانی جہاد جاننے اور قدردانی کرنے کو عوامی ذمہ داری قرار دیا. رہبر انقلاب آیت اللہ سید علی خامنائی نے اپنے خطاب کے آخری حصے میں بعض افراد کی جانب سے ان ایام اللہ کو بھلا دینے اور ان کی اہمیت کو کم کرنے کی کوشش کے بارے میں آگاہ کرتے ہوئے ہوشیار رہنے کی خاص تاکید فرمائی، اور اسی کے ساتھ رہبر معظم سید علی خامنائی نے اخلاص کے موضوع پر کچھ یوں بیان فرمایا. اخلاص برکت دارد، هر جا اخلاص بود خدای متعال به اخلاص بندگان مخلصش برکت میدهد، کار برکت پیدا میکند، رشد و نمو پیدا میکند، کار به نحوی میشود که اثر اون به همه میرسد، برکات اون در میان مردم باقی میماند. این ناشی از اخلاص، نتیجه اون اخلاص همین عشق و وفاداری مردم، همین اشک و آه مردم، همین حضور مردم، همین تازه شدن روحیه انقلابی مردمه. ملک کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر تاکید کرتے ہوئے حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی نے 17 جنوری 2020 کو نماز جمعہ کے خطبات کا آخری موضوع قرار دیا.
ہم بہت خوش ہیں کہ جناب ڈاکٹر مسعود اسد اللہی کے میزبان ہیں، شہید قاسم سلیمانی کے قریبی دوست اور دو دہائی تک ان کے ہم رزم و ہم رکاب رہے اور قدم بہ قدم رہے۔ جناب اسد اللہی، خوش آمدید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ اور تمام ناظرین کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں۔ میں آپ کے اظہار محبت پر ممنون ہوں۔ میں شہید کے ہم رکاب رہا ہوں، میں ایسا دعویٰ نہیں کرتا۔ البتہ مجھے توفیق حاصل ہوئی ہے کہ میں ان کی خدمت میں ایک سیاسی تجزیہ کار کے عنوان سے کام کرتا رہا ہوں، صرف اس لیے کہ اگر مجھ سے کوئی خدمت ہو سکے تو کام آ سکوں۔ محترم اسد اللہی، ہمارا یہ وقت یقیناً قیمتی ہے، ہم آپ کی یہاں موجودگی سے ممکنہ استفادہ کرنا چاہیں گے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ شہید قاسم سلیمانی کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں پر نگاہ ڈالیں۔ اس حوالے سے پہلے ہم انقلاب اسلامی ایران کے اہداف کو بڑھانے میں شہید قاسم سلیمانی کے کردار پر بات کرتے ہیں۔ اگر ڈھائی دہائیوں یا بالکل ٹھیک سے کہیں تو 22 سالوں کی شہید سلیمانی کے ساتھ رفاقت کی بنا پر کوئی آپ سے پوچھے کہ خطے میں سردار سلیمانی کیا کرتے رہے ہیں اور خطے کے مسائل کو حل کرنے کی خاطر سردار قاسم سلیمانی نے کیا اہم کردار ادا کیا، تو آپ اس کا جواب کیا دیں گے؟ جی، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سردار قاسم سلیمانی نے اپنی ساری زندگی کو ابتدا سے ہی اسلامی انقلاب کے نام کر دیا تھا، یعنی اسلامی انقلاب کی کامیابی سے ہی وہ انقلاب کی خدمت میں تھے، خطرناک ترین مواقع پر۔ چاہے انقلاب کے شروع میں جب کردستان میں انقلاب مخالف گروہوں نے خلفشار برپا کیا تھا، اس وقت بھی شہید ایک رضاکار کے عنوان سے میدان عمل میں اترے، پھر مسلط کردہ جنگ 1979 تا 1988 کے دوران بھی انہوں نے معرکے سر کیے۔ سب لوگ ان کے تاریخی کردار کو جانتے ہیں۔ انہوں نے اپنی سربراہی، بہادری اور جنگی صلاحیتوں کا لوہا منوایا، جس بنا پر وہ سپاہ کی ایک اہم ترین برگیڈ سار اللہ کے سپہ سالار رہے ہیں اور جنگ کے آخر تک وہ اس منصب پر فائز رہے۔ اس کے بعد ملک کے مشرقی حصہ اور جنوبی علاقوں میں انہوں نے بڑے بڑے کام انجام دے کر اسلامی انقلاب کی خدمت کی ہے۔ چونکہ زیادہ تر کاموں کا تعلق عسکری شعبہ سے تھا اور اس زمانے میں ذرائع ابلاغ کا دائرہ کار بھی وسیع نہ تھا، لہٰذا ان کا تعارف عمومی سطح پر نہ تھا، سوائے ان لوگوں کے جو براہ راست ان کے ساتھ کام کر رہے تھے، انہیں کوئی نہیں جانتا تھا۔ لیکن قدس برگیڈ میں شمولیت اور خطے میں ان کے عسکری اور انتظامی کاموں کے بعد عالمی سطح پر لوگ ان سے آشنا ہوئے۔ یہ شمولیت ان کی زندگی کا ایک اہم موڑ تھا۔ شروع میں خود ان کے لیے اور بہت سے افراد کے لیے انہیں قدس برگیڈ کا سربراہ تعینات کیے جانا حیران کن تھا، کیونکہ وہ تو عسکری میدان کے خوگر تھے۔ انہوں نے بہت کم وقت میں یہ ثابت کر دیا کہ یہ ایک ایسا انسان ہے جس کی تمام تر صلاحیتوں کا ابھی اندازہ نہیں لگایا گیا، اور اس وقت تک کوئی انہیں نہیں جانتا تھا کہ وہ اس قدر باصلاحیت ہیں۔ ہمیں بھی معلوم نہیں کہ ان میں پہلے سے اس طرح کی مدیرانہ صلاحیتیں موجود تھیں یا نہیں۔ البتہ وقت گزرنے کے ساتھ معلوم ہوا کہ وہ مدیریت اور مینجمنٹ کرنے کی صلاحیتوں سے مالا مال تھے۔ اسلامی انقلاب کی تاریخ میں ان کا انتخاب ایک بہترین انتخاب ثابت ہوا ہے، ایک انتہائی مناسب شخصیت کو اس کے اصل مقام پر منسوب کیا گیا۔ خطے کے لیے بلکہ دنیا بھر میں موجود انقلابی تحریکیوں کے لیے انہوں نے رہنما اصول دیے اور حکمت عملی کے انداز سکھائے۔ وہ اپنے ہر کام کے بارے میں جانتے تھے کہ کیا کر رہے ہیں۔ خطے میں امریکی دبدبے کا مقابلہ اور صہیونی حکومت کے خلاف موجود رائے کی تقویت کرنا ان کی مجموعی حکمت عملی کی بنیاد تھی۔ اس مقصد کے حصول کی خاطر کچھ چھوٹے ہدف، مختصر پروگرام اور مختلف کام ایسے تھے جن کے مثبت نتائج حیران کن ہیں۔ خاص طور پر ایسا شخص جو عسکری میدان کی مہارت رکھتا ہے، پہلے دن سے ہی جب انہوں نے سپہ سالاری کا منصب سنبھالا تو وہ اپنے مقصد اور نظریے میں بہت واضح تھے۔ خود یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پر مفصل گفتگو کی ضرورت۔ 1997 میں جب وہ قدس برگیڈ کے سربراہ بنے تو خطے میں 3 اہم مسائل کا سامنا تھا۔ ایک لبنان کی جنگ تھی، کیونکہ اس وقت تک جنوبی لبنان صہیونی حکومت کے قبضہ میں تھا۔ دوسرا مسئلہ فلسطین تھا اور تیسرا مسئلہ افغانستان کا تھا۔ بوسنیا کا مسئلہ ختم ہو چکا تھا، ڈیٹن معاہدہ ہو چکا تھا۔ ان حالات میں وہ سربراہ بنے اور بہت ہی کم وقت میں وہ کامیاب رہے کہ حزب اللہ لبنان کو ایک نئی شخصیت دے سکیں۔ آپ دیکھیں کہ عرب ممالک میں اسرائیلی فوج کی ایک دھاک بیٹھی ہوئی تھی، الجیش الذی لا یحرب،
ایسی فوج جس سے جنگ نہیں کی جا سکتی، یعنی جسے شکست نہیں دی جا سکتی۔ ایسی ذہنیت کو توڑنا، اور یہ ذہنیت بے بنیاد بھی نہ تھی، کیونکہ عرب اسرائیل کی تمام جنگوں میں عربوں کو ذلت آمیز شکست ہو چکی تھی۔ اس کے اثرات لبنان میں بھی تھے، اور اگر حاج قاسم قدس برگیڈ کے سربراہ نہ بنتے تو شاید لبنانی جوان بھی اس پر راضی ہوتے اور وہیں ٹھہر جاتے۔ سردار قاسم سلیمانی آئے اور افق کو اتنا بلند کیا، انہیں اتنی جرت دی کہ جس بات کی طرف وہ پہلے نہیں سوچتے تھے اب اس پر سوچیں، اور صرف جنوبی لبنان کو آزاد کروانے کی حد تک سوچوں کو محدود نہ کر لیں۔ یعنی ایک لبنانی جوان کا اونچی سطح کا ارمان اس وقت صرف یہ تھا کہ ہم اپنی سرزمین کو آزاد کروا لیں۔ کسی بھی اسلام پسند گروہ کے لیے قدس کی آزادی بھی ایک بلند مقصد ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ عالم اسلام بھی ان کی مدد کرے۔ لیکن سردار سلیمانی کی جو وسیع نگاہ تھی، اس بنا پر جب آپ ان کے ساتھ کام کرتے تو آپ کو معلوم ہوتا کہ ان کی نگاہوں کے افق معمول سے کہیں زیادہ بلند اور دور تک تھے۔ جب ہم بات کرتے ہیں کہ وہ ایک بہادر انسان تھے، تو ان کی بہادری کا ایک نشان یہ تھا کہ وہ بحران سے نہیں گھبراتے تھے، بحران میں کود جاتے اور اسے ایک فرصت تصور کرتے۔ جب وہ قدس برگیڈ کے سربراہ منتخب ہوئے تو ان کی پہلی ترجیح لبنان تھا۔ وہ لبنان میں بہت زیادہ وقت گزارتے تھے، ایک دو ہفتے تک وہاں پر قیام پذیر رہتے۔ وہ جسمانی طاقتوں میں بھی بہت مضبوط تھے۔ پہلی بات یہ ہے کہ وہ بہت کم سوتے تھے اور بہت کم استراحت کرتے تھے، ان کے جاگنے کا وقت زیادہ تھا۔ جب تک وہ جاگ رہے ہوتے، آپ کبھی بھی ان کے چہرے پر تھکاوٹ کے آثار محسوس نہیں کر سکتے تھے، یہاں تک کہ دوسرے لوگ تھک جاتے تھے اور یہ اپنا کام جاری رکھتے تھے۔ ابتدائی سالوں میں جب ان کا لبنان آنا جانا شروع ہوا، تو وہاں ایک ہفتہ قیام کے بعد حزب اللہ کے جوان آس پاس کے ایرانیوں سے پوچھنے لگتے کہ حاجی کب تہران واپس جائیں گے؟ کہتے ہیں کہ ایک ہفتے سے نام سوئے ہیں، نہ لمحہ بھر آرام کر سکے۔ حاج قاسم جب کسی کام کے پیچھے لگ جاتے تو جب تک وہ اپنے انجام تک نہ پہنچ جاتا، چھوڑتے نہیں تھے اس کام کو۔ یعنی وہ صرف منصوبہ ساز نہیں تھے، بلکہ ان کی ایک اہم خصوصیت میں سے یہ تھا کہ اسٹریٹجیکلی سوچتے تھے اور تکنیکی عمل بھی کرتے تھے۔ عام طور پر یہ دو خصوصیتیں کسی ایک فرد میں اکٹھی نہیں پائی جاتی، کیونکہ دونوں کا میدان اور کام بالکل مختلف ہے، لیکن وہ بہترین حکمت عملی تیار کرتے تھے اور خود اس کو عملی بنانے کے لیے میدان میں اتر جاتے تھے۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ ان کا حافظہ بہت مضبوط تھا۔ اگر کسی سے کوئی کام کرنے کو کہتے تو ایک سال بعد بھی اس سے پوچھ لیتے کہ فلاں کام کا کیا ہوا۔ اس چیز کو انہوں نے وہاں منتقل کیا۔ انہوں نے ایک انجن کا کام کرتے ہوئے سارے لبنانیوں کو اپنی طرف کھینچ لیا، لبنانیوں کو سمجھایا کہ آپ اپنی سوچوں سے آگے کچھ سوچیں۔ 1997 سے لے کر 2000 کے دوران، یعنی صرف 3 سال کے اندر، حزب اللہ کی عسکری طاقت ایسی ناقابل تسخیر ہو گئی کہ اسرائیلی فوج سراپا احتجاج بن گئی۔ آپ نے ڈاکٹر اسد اللہ کی گفتگو کا ایک حصہ سماعت فرمایا۔ ایک مختصر ویڈیو کلپ کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اور اہم موضوعات پر ڈاکٹر اسد اللہ کی گفتگو سے استفادہ کریں گے۔ شہید سلیمانی ہم در زمان زندہ بودنش استکبار رو شکست داد، ہم با شہادتش شکست داد۔ ولقد ارسلنا موسى بآياتنا ان اخرج قومك من الظلمات الى النور وذكرهم بايام الله۔ توصیه میکند، دستور میدهد حضرت موسی را که ذکرهم بايام الله، ذکرهم بايام الله۔ يوم الله یعنی چه؟ یعنی اون روزی که دست قدرت خدا را انسان در حوادث مشاهده میکنه، دست قدرت خدا را، اون روزی که ده ها میلیون در ایران و صدها هزار در عراق و بعضی کشورهای دیگر به پاس خون فرمانده سپاه قدس به خیابان ها آمدند و
و بزرگترین بدرقه جهان رو شکل دادن، این یکی از ایام الله هست. پس از 41 سال از پیروزی انقلاب اسلامی، این جمعیت بی نظیر رو کدام دست قدرتی به میدان آورد؟ اون کسانی که دست قدرت خدا رو نمی توانند در این حوادث ببینند و تحلیل های مادی در این مسائل می کنند عقب می مانند. باید دست قدرت خدا رو دید. نشان دهنده معنویات و باطن این ملت هم هست، این عشق و این وفا و این ایستادگی و این بیعت بزرگ با خط امام. مردم با این حضورشون در میدان با خط امام بیعت کردن. امپراتوری خبری صهیونیست در همه دنیا سعی کردن نام سردار بزرگوار عزیز ما رو متهم کنن به تروریسم. خدای متعال سطح رو درست به عکس اون چه که اونها میخواستن ترتیب داد، نه فقط در اینجا، در ایران، در کشورهای مختلف مردم به روح این شهید بزرگ درود فرستادند و پرچم آمریکا و صهیونیست‌ها رو آتش زدند. آیا دست خدا رو به وضوح نمی شود دید؟ آیا لا تحزن ان الله معنا را که درباره پیغمبر در نهایت شدت در غار ثور تنها بی کس به همراهش میگوید لا تحزن ان الله معنا، خدا با ماست، این رو نشان نمیده؟ آیا این فرمایش حضرت موسی را به قوم بنی اسرائیل که ترسیده بودند حضرت فرمود، حضرت موسی کلا ان معی ربی سیهدین، آیا اینجا ان معی ربی رو انسان نمیشود ببینه؟ ملت ایران نمیتوانه احساس کنه که ان الله معنا، خدا با ماست؟ خدا دستهای قدرت خود را در این کشور، در این جامعه، در میان این ملت فعال کرده است. این نشان دهنده اینه که اراده الهی بر این است که این ملت در این راه و در این خط حرکت کند و پیروز شود. جناب ڈاکٹر اسداللہی، حاج قاسم کے سب سے پہلے لبنانیوں کے ذہنوں پر تاثیر، پھر ان کے طریقہ کار میں تبدیلی اور عسکری طاقت میں اضافے کے بارے میں آپ نے بات کی. ابھی میرا سوال یہ ہے کہ کیا شہید قاسم سلیمانی نے داعش کی تشکیل کے متعلق پہلے سے کچھ اندازے لگا رکھے تھے؟ کیا ان اندازوں میں اتنی ہی باریک بینی اور گہرائی پائی جاتی تھی جس پر ہم آج بات کر رہے ہیں؟ داعش کے نام سے تو آگاہ نہ تھے، ان کا یہ اندازہ تھا کہ خطے میں کسی خطرناک وحشی گروہ کو تیار کیا جا رہا ہے جس کے انتہائی مضموم دہشت گردانہ تکفیری عقائد ہیں. اہم بات یہ تھی کہ اس وقت بھی اس بات کا امکان تھا کہ دنیا بھر سے انتہا پسند جوانوں کی ایک بڑی تعداد ان سے آ ملے گی. اس پر بھی ایک تجزیہ ہے، اگر کبھی فرصت ہوئی تو میں پیش کروں گا. شہید سلیمانی نے کون سی علامتوں اور کیسے اشاروں کی بنیاد پر ایسے کسی دہشت گرد گروہ کے تشکیل کے بارے میں پہلے سے پیش گوئی کر دی تھی؟ شہید قاسم سلیمانی کا دہشت گرد گروہوں کے ساتھ پہلا ٹاکرا مشرقی علاقے میں اپنی منصبی ذمہ داریوں کی ادائیگیوں کے دوران ہوا. یہ گروہ اپنے آپ کو جند اللہ یا ریگی گروپ کہتے تھے، شاید اس عنوان سے یہ ان کا پہلا سامنا تھا. پھر طالبان سے بھی اسی طرح، اس خطرناک ذہنیت اور فکر کے ساتھ ان کا پہلا ٹکراؤ وہاں ہوا. تاہم میرے خیال میں
شہید قاسم سلیمانی کو جو ایسے گروہوں کا تفصیلی تعارف ہوا ہے اور ان سے جو پنجہ لگا ہے وہ صدام کے بعد عراق کا میدان ہے۔ خاص طور پر سامرہ کے بم دھماکے کے بعد، اس واقعہ کے بعد سے اگر میں تاریخی اعتبار سے بتاؤں تو سن 2003 میں صدامی حکومت کا خاتمہ ہوا، 2004 میں آہستہ آہستہ ان گروہوں کے آثار نظر آنا شروع ہو گئے۔ آپ 2004 سے 2014 تک دیکھیں تو ان 10 سالوں کے دوران داعش نام کے گروہ نے باقاعدہ اپنی حکومت کا اعلان کر دیا۔ سردار سلیمانی 10 سال تک عراق میں اس گروہ کے ساتھ برسر پیکار رہے ہیں۔ جس دن سے صدام کا سقوط ہوا اسی دن سے سردار سلیمانی اور قدس برگیڈ کا عراقی داخلی معاملات میں بھرپور مثبت کردار رہا ہے۔ لہٰذا سردار سلیمانی کے پاس ایک وسیع تجربہ تھا۔ جب شام میں بحران کے ابتدائی آثار نمودار ہوئے، شاید خود شامی اعلی حکام بھی اس بات کا تصور نہیں کر رہے تھے، یعنی ان کا خیال تھا کہ یہ ایک معمولی عوامی احتجاج ہے جو بڑے آرام سے ختم ہو جائے گا۔ لیکن سردار سلیمانی تھے جنہوں نے کہا کہ ایک بہت خطرناک گروہ آ رہا ہے جسے آپ نہیں جانتے، یہ لوگ آ رہے ہیں اور شام میں پہنچ رہے ہیں۔ اس بہت وسیع، سمر آور لیکن دردناک تجربہ نے انہیں یہ آگاہی دی تھی، جس کی بنا پر انہوں نے ایسے خطرناک گروہ کی تشکیل کے بارے میں پیش بینی کر دی تھی۔ آپ نے شہید سلیمانی کی عراق میں بہترین کارکردگی کو بہت تفصیل سے بیان کیا۔ ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ شہید حاج قاسم سلیمانی نے کس طرح کئی ایک مواقع پر عراق کو امریکہ کے خونخوار منہ سے باہر کھینچا۔ امریکیوں کا دعویٰ تھا کہ انہوں نے 1.5 لاکھ فوج کے ساتھ صدامی ظالم حکومت کا خاتمہ کیا ہے، لہٰذا وہ صرف اپنا یہ حق قرار دیتے تھے کہ عراق میں نیا سیاسی نظام تشکیل دیں اور جس طرح ان کا دل چاہے اسے چلائیں۔ آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے ایک بے اختیار حکمران بنایا جو 2 سال تک عراقی کرسی صدارت پر بیٹھا رہا۔ سردار سلیمانی نے یہاں پہ بہت اہم اور مؤثر کردار ادا کیا، صرف ایک انتخابات میں نہیں بلکہ صدامی سقوط سے لے کر آج تک منعقدہ تمام انتخابات میں بنیادی کردار ادا کیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ افسوس ہے عراق میں ایک ایسی صورتحال ہے جو کام کو مشکل بنا دیتی ہے۔ وہ یہ کہ اس کے باوجود کہ وہاں شیعان اہل بیت 65% ہیں، لیکن ان کے درمیان سیاسی قائدین اور سیاسی جماعتیں بھی زیادہ ہیں اور کوئی مرکزی شخصیت نہیں ہے جیسے لبنان میں حسن نصر اللہ کی شخصیت ہے۔ عراق میں ایسی کوئی شخصیت نہیں ہے کہ جس کے گرد سارے اکٹھے ہو جائیں اور وہ عوام کی رہنمائی کرے۔ لہٰذا ایک اہم مشکل یہ تھی کہ ہر انتخابات میں شیعان اہل بیت کو ایک رائے پر اکٹھا کیا، پھر ان کے اہل سنت اور کردی اتحادیوں کو اکٹھا کیا تاکہ ایک پارلیمانی اکثریت کو تشکیل دیا جا سکے جس کے ذریعے علاوی جیسی شخصیات کو روکا جا سکے۔ ایسا کیوں کر رہے تھے؟ اس لیے کہ شہید سلیمانی کا نظریہ تھا کہ صدام نے 8 سال تک ہم پر جنگ مسلط کی جس کے بہت زیادہ نقصانات ہوئے، بے پناہ شہادتیں ہوئی ہیں، لہٰذا اس مرتبہ ہم عراق میں ایسی شخصیت کو اقدار میں نہ آنے دیں جو ایران کی دشمن ہو اور جس کے پیچھے امریکی ہوں۔ اب یہ کہ وہ شخصیت ہمارے ساتھ دوست ہو یہ ایک الگ موضوع ہے، ممکن ہے کہ حتیٰ کوئی غیر جانبدار ہو۔ صرف اتنا ضروری تھا کہ کوئی دوسرا صدام نہ آ جائے جو ہم پر پھر جنگ مسلط کر دے۔ یہ کام بہت مشکل تھا، انتہائی مشکل تھا۔ اگر کوئی عراقی سیاسی ثقافت کو جانتا ہو تو اسے معلوم ہے کہ پوری تاریخ میں عراقی کسی ایک نقطۂ نظر پر کبھی اکٹھے نہیں ہوئے، عام طور پر ان کے درمیان اختلاف ہی رہا ہے۔ اسی لیے انہوں نے اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے اقدامات کیے، بالخصوص انتخابات میں جب جناب نوری مالکی ایاد علاوی کے مقابلے میں تھے۔ ان حالات میں افسوس ہے کہ اختلافات کی وجہ سے شیعوں کے ووٹ تقسیم ہو گئے اور ایاد علاوی نے 91 سیٹیں حاصل کر لیں، اس کے مقابلے میں نوری مالکی نے 90 سیٹیں حاصل کی۔ یہ وہ موقع تھا جب خطرے کی گھنٹی بجی۔ اگرچہ 91 سیٹیں حکومت بنانے کے لیے کافی نہیں تھیں، تاہم اگر علاوی کچھ دوسرے لوگوں کو ملا کر پارلیمان کی 51% نشستیں اپنے نام کر لیتا تو وہ حکومت بنا لیتا۔ یہ وہ موقع تھا جو بہت ہی حساس تھا۔ شہید نے دن رات ایک کر دیا۔ ایاد علاوی عراق میں سی آئی اے کے ایجنٹ کے عنوان سے مشہور ہے۔ ایسے موقع پر شہید کا ایک اہم کام یہ ہے کہ انہوں نے پوری کوشش کی
کہ وہ حکومت بنانے کے لیے اتحاد بنانے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ دوسرا کام یہ کہ شہید کی کوششوں سے نوری مالکی حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ یہ وہ ایک اہم موقع تھا جب حقیقت میں شہید نے عراق کو امریکہ کے منہ سے چھین لیا، کیونکہ اگر ایاد علاوی برسر اقتدار آ جاتا تو کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ اس کے بعد کیا ہوگا۔ یعنی جو کام امریکی کر رہے تھے پھر اس نقصان کا ازالہ ناممکن تھا۔ دوسرا اہم موقع جس کا ذکر کیا جا سکتا ہے کہ اس وقت عراق کو امریکہ کے منہ سے کھینچ لیا، وہ جناب نوری مالکی ہی سے متعلق ہے۔ یعنی ان کے دور میں عراق امریکہ کے لیے ایک دلدل بن گیا۔ یہ کیسے ہو گیا؟ دیکھیں، امریکی آئے، بہت آسانی کے ساتھ عراق پر قبضہ کر لیا، یہی دو تین ہفتے کے اندر تمام کام مکمل کر دیا اور ان کی نظر میں مسئلہ حل ہو گیا۔ اس کے بعد امریکی اتنے مغرور ہو گئے کہ کہتے تھے کہ اب شام کی باری ہے۔ اس وقت کا وزیر خارجہ کولن پاول شام گیا اور بشار الاسد کے ساتھ سرکاری سطح کی ایک ملاقات کی، اور پھر دمشق میں ہی ہلٹن ہوٹل میں واپس آیا۔ وہاں اس نے ایک پریس کانفرنس کی اور پوری ڈٹائی کے ساتھ کہتا ہے کہ میں شامی صدر سے ملنے گیا تھا، میں نے اس کے سامنے 12 شرطیں رکھی ہیں، اگر اس بشار الاسد نے 12 شرطوں کو پورا کر دیا تو وہ اقتدار پر باقی رہے گا، ورنہ صدام کا انجام اس کا انتظار کر رہا ہے۔ آپ یہ ملاحظہ کریں کہ شام کے دارالحکومت میں بیٹھ کر اس قسم کی بات کرنا۔ میں واضح طور پر کہوں گا کہ شام کے اعلیٰ حکام اس وقت اپنا ذہنی توازن کھو چکے تھے، کیونکہ صدام نے پورے علاقے پر اپنا روب قائم کر رکھا تھا، جیسے وہ عرب دنیا کا سب سے بڑا پہلوان ہے۔ اگر وہ دو تین ہفتوں میں سکوت کر گیا تو باقیوں کی کیا اوقات ہے؟ اس موقع پر سردار قاسم سلیمانی نے نہایت اہم اور مؤثر کردار ادا کیا۔ انہوں نے شامی اعلیٰ حکام سے بات کی کہ ہمیں عراق کو امریکہ کے لیے ایک دلدل بنا دینا چاہیے، لیکن یہ کام مشروط اس بات سے ہے کہ ہم آپس میں کام تقسیم کر لیں۔ ایرانی جغرافیے کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں معلوم ہے کہ اس کی عراقی سرحد پر شیعہ نشین علاقے بھی ہیں اور کرد سنی نشین علاقے بھی ہیں۔ اس خطے میں دفاع و قیام کی حمایت کروانا ایران اپنے ذمے لے لے اور اس کے مقابلے میں عراق کے سنی نشین علاقے جو مغربی عراق اور شام کے ہمسایہ میں ہیں انہیں شامی لوگ اپنے ذمے لے لیں۔ اس طرح یہ کام شروع ہوا اور پھر اس کے نتیجے میں آپ دیکھ لیں کہ امریکی صدر اوباما صرف ایک نعرے کی بنیاد پر انتخابات میں کامیاب ہوا۔ اس نے وعدہ کیا تھا کہ اگر میں صدر منتخب ہوتا ہوں تو امریکی فوج کو عراق سے واپس بلا لوں گا۔ اس ایک نعرے سے وہ کامیاب ہو گیا، اور جب وہ صدر منتخب ہوا یہ کام کرنے کی اس نے پوری کوشش کی۔ یہ وہ دوسری چیز تھی کہ عراق کو امریکہ کے لیے دلدل بنا دیا۔ تیسری چیز جو اسی سے متعلق ہے وہ یہ کہ عراق کو داعش کے خونی چنگل سے بچا لیا۔ اس نے یوں اپنے خونی پنجے گاڑ رکھے تھے کہ عراق کے وجود میں کچھ بھی باقی نہیں بچا تھا۔ سردار سلیمانی بتاتے تھے، میں نے خود ان سے سنا ہے، کہتے تھے 2014 میں عراق ہاتھ سے نکل چکا تھا، اس میں سے کچھ بھی باقی نہیں بچا تھا۔ وہ کہتے تھے کہ عراق کے بعض گاؤں، دیہات اور قصبے صرف ایک پیغام سے تسلیم ہو جاتے تھے، یعنی لوگوں کے موبائل پر ایک میسج آتا تھا کہ داعش پہنچ گئی ہے۔ بتاتے تھے کہ لوگوں پر اتنی وحشت طاری ہو جاتی تھی کہ لوگ بھاگنا شروع ہو جاتے تھے۔ عراق میں ہمارے دوست بتاتے تھے کہ کربلا میں ایرانی قونصل خانے کے باہر لمبی قطاریں لگ جاتی تھیں تاکہ فوری ویزا لیں اور ایران چلے جائیں۔ یعنی کسی کے ذہن میں یہ نہیں آتا تھا کہ اس فضا کے خلاف کچھ کیا جا سکتا ہے۔ داعش اس طرح صفائی کرتے ہوئے آگے آ رہی تھی کہ اس کو کوئی بھی روکنے والا نہیں تھا۔ اس موقع پر سردار سلیمانی کا کردار اہم ہے۔ دوسری جانب حشد الشعبی کی تشکیل میں مرجعیت کا فتویٰ بہت کارگر ثابت ہوا تھا، لیکن سردار سلیمانی کا بھی اس میں یہ کردار ہے کہ انہوں نے اس فتویٰ کی اتنی حمایت کی کہ اس کی بنیاد پر لوگ داعش کے مقابلے میں ڈٹ گئے۔ یہ ایک عظیم کارنامہ ہے۔ اگر ہم داعش کو 100% امریکی پیداوار تصور کریں تو یہ چوتھا نقطہ ہے جس کی طرف اشارہ کیا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر اسد اللہی، ہم آپ کے شکر گزار ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو گفتگو کو یہیں روکتے ہیں اور دوسری قسط میں ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور اس سلسلے کو یہیں سے شروع کریں گے، کیونکہ ابھی شہید قاسم کی شخصیت پر بہت کچھ کہنا اور سننا باقی ہے۔ میں بھی آپ کا شکر گزار ہوں۔ محترم ناظرین، پروگرام کے دوسرے حصے کی طرف بڑھتے ہیں، کچھ مختصر ویڈیو کلپس آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے اور دوسری قسط میں جناب ڈاکٹر مسعود اسد اللہی کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ شہید سلیمانی هم در زمان زنده بودنش
استکبار رو شکست داد، هم با شهادتش شکست داد. چرا میگیم یوم الله؟ خب همه روزهای خدا یوم الله هستن. چرا ما به این روز میگیم یوم الله؟ خدای متعال به موسی میفرماید که وذکرهم به ایام الله. موسی وقتی میخواست از نیل عبور بکنه با این جمعیت تراسان و خوفناک از قوم خودش رسید به نیل، لشکر فرعون پشت سرش بود، اصحاب موسی به جزع فزع افتادن، گفتن دیدی ما را به چه مخمسه ای انداختی؟ به تعبیر من میگفتن انا لمدرکون، الان از که نیروهای فرعون بیان ما رو محاصره کنن و از بیخوبون کار ما رو تمام بکنن، حضرت فرمود حضرت موسی کلا ان معی ربی سیهدین. اما خداوند سببیت این سیالیت رو از آب گرفت، مثل دو کوه منجمد در دو طرف نگرش داشت، موسی عبور کرد. یوم الله یعنی چه؟ یوم الله یعنی گرفتن اون سببیت برای اون چیزی که نیازمند یک نصرت عظیم است، یعنی اون روزی که دست قدرت خدا را انسان در حوادث مشاهده می کند. یعنی اینکه خداوند همه قدرت ها را و اسباب در دست قدرت ها را از کار انداخت و سببیت اون قدرت را از دشمن گرفت و امام را با دست خالی پیروز کرد. اون روزی که ده ها میلیون در ایران و صده ها هزار در عراق و بعضی کشورهای دیگر به پاس خون فرمانده سپاه قدس به خیابان ها آمدن و بزرگترین بدرقه جهان رو شکل دادن، این یکی از ایام الله هست. برجستگی این یوم الله در این است که خداوند سببیت خیلی از اسباب را گرفت و عنایت خودش را در پیروزی این ملت قرار داد. اون روزی هم که موشک‌های سپاه پاسداران انقلاب اسلامی پایگاه آمریکایی را در هم کوبید، اون روز هم یکی از ایام الله است. آیا دست خدا رو به وضوح نمی شود دید؟ آیا اینجا ان معی ربی رو انسان نمی شود ببینه؟ ملت ایران نمی توانه احساس کنه که ان الله معنا، خدا با ماست، خدا دستهای قدرت خود را در این کشور، در این جامعه، در میان این ملت فعال کرده است. موسی گفت خدا با ماست، اطمینان داشت، اعتماد داشت، مثل اعتمادی که امام رضوان الله تعالی علیه به مقام معظم رهبری امروز در ابعاد گوناگون به خدا دارد. این اعتماد اساس نصرت ماست. اراده الهی بر این است که این ملت در این راه و در این خط حرکت کند و پیروز شود. ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے اب تک کے پروگرام سے آپ نے استفادہ کیا ہوگا۔ ہم نے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ ہمارے ساتھی جناب حسن رحیم پور ازغدی کے پاس بھی گئے تھے، لہٰذا ان سے ہونے والی گفتگو کا ایک حصہ ابھی آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ تمام عزیز دوستوں کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں۔ آپ کی مہربانی کہ آپ نے شہید قاسم سلیمانی ایک درس کا کے عنوان سے بعض اہم سوالات پیش کیے۔ اس مختصر فرصت میں میں کوشش کروں گا کہ آپ نے جو سوالات پوچھے ہیں ان کے ضمن میں کچھ عرائض پیش کر سکوں۔ پہلا سوال آپ نے پوچھا کہ رہبر معظم کے خطبے میں لفظ سبار کا استعمال، یعنی ایرانی قوم کو سبار ہونا، اس سے کیا مراد ہے؟ صبر کے مختلف استعمال ہیں، جیسے انقلابی صبر یعنی مدافعت اور برداشت کی زبردست قوت۔ اس آیہ کریمہ میں اس کا کیا معنی ہے؟
اس قوم اور اس معاشرے سے اس کا تعلق اور ان خاص حالات میں اس لفظ کے استعمال کی کیا وجہ ہے؟ آیت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ شاید پہلے پیغمبر ہیں جو تہذیب و تمدن بنانے میں کسی حد تک کامیاب رہے۔ ایک بڑی سطح کی اجتماعی ہجرت، اس وقت کی عالمی سیاسی طاقت فرعون کے ساتھ مقابلہ، اور سیاسی و سماجی ہجرت کے ذریعے نئی تہذیب کی بنیاد رکھنا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام تمام پیغمبروں سے زیادہ قرآن میں آیا ہے اور ان واقعات پر سب سے زیادہ توجہ کی گئی ہے۔ اس آیت میں فرمایا گیا کہ ہم نے انہیں حکم دیا، ہم نے انہیں ذمہ داری دی کہ اپنی قوم بنی اسرائیل کو تاریکیوں اور ظلمت سے نجات دلاؤ، انہیں اس ماحول سے باہر لے جاؤ اور آزادی دلواؤ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لقد ارسلنا موسیٰ بآیاتنا ان اخرج قومک من الظلمات الی النور۔ اس کے ہر ایک لفظ میں ہمارے آج کے لیے پیغام ہے۔ اب میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے جو اس آیت کا انتخاب کیا ہے، خاص طور پر امریکی اڈے پر سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کے میزائل حملے کے بعد، اس کا کیا تعلق بنتا ہے؟ اور عالمی جنگوں کے بعد ایسا کوئی عسکری حملہ کیا جانا تاریخی اعتبار سے پہلی مرتبہ ہے۔ کوئی ملک اعلان کرتا ہے اور امریکہ کے ایک بڑے فوجی اڈے کو علل اعلان عراق میں 10-15 بھاری میزائلوں سے، بیلسٹک میزائلوں سے تباہ کر دیتا ہے اور اسے ملبے کا ڈھیر بنا دیتا ہے۔ اس کے باوجود کہ اس مسخرہ امریکی صدر نے دھمکی دی تھی کہ سلیمانی کو قتل کرنے کے بعد اگر تم نے کوئی چھوٹا سا بھی رد عمل کیا تو ہم ایران کے دسیوں علاقوں کو ایک ہی وقت میں اپنے بموں سے نشانہ بنائیں گے، اور اسی طرح کچھ اور دھمکیاں۔ یہاں کوئی اس بات سے نہیں ڈرا اور خدا کی مدد کے ساتھ اور عوام پر اعتماد کرتے ہوئے جوابی کارروائی کی گئی۔ رہبر معظم سید علی خامنائی بھی اگر اس عوام پر اعتماد نہ رکھتے ہوتے تو ایسا حکم کبھی نہ دیتے۔ یہ بہت بڑا کام تھا، اس کے گہرے معنی تھے۔ آج دنیا میں جو جنگیں لڑی جا رہی ہیں ان سب سے زیادہ اہم حملہ تھا، کیونکہ ایسا کام تھا کہ آج ساری دنیا میں کوئی بھی ملک اس قسم کے کام کرنے کی جرأت نہیں رکھتا۔ صرف ایران کر سکتا ہے، اور صرف یہیں تک نہیں بلکہ بعد میں اعلان کیا کہ انتقام پورا ابھی نہیں ہوا اور یہ سلسلہ ابھی جاری ہے۔ اب جبکہ ٹرمپ اور پومپیو وغیرہ اقتدار سے باہر جا چکے ہیں، انشاءاللہ یہ بغیر سرحدوں کے مجاہد اور عالمی انقلابی لوگ اس کا جواب دیں گے۔ یہ پہلی بار ہے کہ امریکہ کو دھمکیاں مل رہی ہیں کہ اب وہ وقت نہیں رہا کہ مارو اور بھاگ جاؤ، بلکہ اب اگر مارو گے تو خود بھی مار کھاؤ گے۔ لہذا یہ انتقام جاری ہے، اور ہمارا حتمی انتقام یہی ہے کہ انہیں اس پورے خطے سے باہر نکال پھینکیں۔ پروردگار عالم واضح طور پر پیغام دے رہا ہے کہ ہم نے بھیجا ہے۔ یہ جو بعض افراد کہتے ہیں کہ توحیدی اور عدل خواہ تحریکوں، انبیاء اور راہ انبیاء کے جانساروں کا خدا سے تعلق نہیں ہے، یہ اپنی طرف سے خود ہی دعویٰ کرتے ہیں کہ خدائی ہیں یا خدا کی طرف سے بات کر رہے ہیں۔ اس سوچ کی نفی کرتے ہوئے اس آیت کا پہلا پیغام یہ ہے کہ ہم نے بھیجا، لقد ارسلنا، اس میں دو تاکیدیں ہیں، یعنی شک نہ کرو، مطمئن رہو، تمہارے ذہن میں کوئی اور تصور نہ آئے کہ ہم نے انہیں بھیجا۔ ہم نے انبیاء کو بھیجا، قائم بالقسط، ہماری طرف سے آتے ہیں، ہماری طرف سے مامور کیے گئے ہیں۔ یہ انبیاء اور اس دور میں حضرت موسیٰ کو ہم نے بھیجا ہے، لہذا ان تحریکوں کو خداوند متعال کے ساتھ منسلک کرنا وضاحت اور تاکید کے ساتھ ہے۔ یہ عشق الہی ہے، یہ تحریک خدائی ہے، لہذا کوئی موسیٰ ہونا چاہیے، پیغمبر اکرم ہوں یا موسیٰ، ایسے ہی لوگ ہونے چاہیے، چاہے نچلی سطح پر ہوں۔ انہیں خداوند متعال اجازت دیتا ہے اور حکم دیتا ہے کہ آپ جاؤ لوگوں کو نجات دلاؤ۔ اس کا معنی یہ ہے کہ ہر کوئی اقوام کو نجات نہیں دلا سکتا، ظلمات سے نور کی طرف نہیں لا سکتا، کوئی نجات بخش انقلاب برپا نہیں کر سکتا، ہر کوئی مجاہد نہیں ہو سکتا۔ جو انقلابی ہو یا انقلابوں کا قائد ہو یا صالح حکومت کو تشکیل دے سکے، ضروری ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ پر عمل پیرا ہو، موسیٰ کی مانند ہو، یا کم از کم انبیاء میں سے کسی کی مثال ہو، انبیاء کے راستے پر ہو،
ایسے ہی لوگ کر سکتے ہیں جو ایمان، تقوی، شجاعت، سربراہی کی صلاحیت، انصاف، عقلانیت رکھتے ہوں۔ ایسے لوگ اقوام کو نجات دلا سکتے ہیں، ظلمات سے نور کی طرف بھی لا سکتے ہیں۔ اب ہر کوئی کسی بھی تحریک، انقلاب یا حکومت، جنگ، دفاعی جنگ یا عدل خواہی کی بنیاد پر جنگ کا سپہ سالار ہو لیکن مذکورہ صنف سے نہ ہو تو وہ نجات نہیں دلا سکتا۔ جو انبیاء کے راستے پر نہ ہو وہ معاشرے کو ایک ظلمت سے نکال کر دوسری ظلمت میں لے جائیں گے، نور تک نہیں لے جا سکتے۔ یہ ایام اللہ کی تعبیر کس معنی میں استعمال ہوئی؟ یہ کسی بڑے واقعے کے رونما ہونے کی طرف اشارہ ہے جسے مادی تجزیہ و تحلیل کے ساتھ بیان نہیں کیا جا سکتا، اگرچہ مادی تجزیہ بھی الہی ہے کیونکہ مادہ بھی خدائی ہے، طبیعت اور طبعی قوانین بھی خدائی ہیں، لیکن ایسا کوئی مخصوص مادی تجزیہ اس کی الگ جہت ہے۔ اگر لوگ ان ایام اللہ، خدا کے دنوں کو جن میں ایسے خاص نوعیت کے واقعات رونما ہوتے ہیں، معمولی اور طبعی قوانین سے بالاتر ہو کر سمجھیں کہ دست خدا براہ راست آستینوں سے مافوق طبیعت کے ذریعے واقعات میں رونما ہوتا ہے اور ایسے کام کرتا ہے جو معمول کے خلاف ہے، تو لوگ آج رونما ہونے والے خدائی واقعات کو بھی سمجھ سکیں۔ انبیاء کے معجزات سے لے کر خود ہمارے زمانے تک کئی ایک ایسے واقعات پیش آئے ہیں، شاہ کی حکومت کا گرنا، شاہ کا فرار کرنا، امام خمینی کا آنا، خرم شہر کی فتح، سوویت یونین کا ٹوٹنا، خطے میں امریکہ کی بدترین شکست، صدام کی پھانسی اور اسی طرح کے دوسرے واقعات جو رونما ہوئے، شہید سلیمانی کا شاندار بے مثال تشییع جنازہ، امریکی اڈے کو تباہ کرنا، پہلے سے اعلان کر کے اور امریکی صدر کی دھمکیوں کی پرواہ کیے بغیر ایسا کام کرنا، یہ وہ واقعات ہیں جو روزمرہ کے اندازوں میں اور تجزیات میں نہیں آ سکتے۔ سب سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ غیر معمولی ہیں، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ان واقعات ان ایام اللہ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن یہاں آیت فرماتی ہے کہ صرف وہی جو صبار و شکور ہیں ان واقعات کی قدر و اہمیت کو سمجھ سکیں گے، باقی لوگ ٹھیک سے نہیں سمجھ پائیں گے۔ یہ بہت اہم نقطہ ہے، میں اس آیت کے ضمن میں اس کی طرف اشارہ کروں گا۔ ایام اللہ وہ دن ہیں جن میں خدا کی خاص آیات، خدا کی خاص نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں، لیکن سب لوگ انہیں ایک سطح پر نہیں سمجھ پاتے، سارے ایک اندازے پر نہیں سمجھتے کہ یہ ایک عام واقعہ نہیں ہے بلکہ یہ خدائی کام ہے۔ شہید سلیمانی کے جنازے کو سب نے دیکھا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ اس کی مادی وجوہات بیان کر رہے تھے، غلط ہے یہ بات، نہیں سمجھ رہے کہ یہ دست خدا ہے، یہ کار خدا ہے، جو اس طرح سے سوچ رہا ہے وہ دراصل نہیں سمجھ پا رہا۔ شجاعت جو خداوند ان لوگوں اور جوانوں کے دل میں داخل کرتا ہے اسے نہیں سمجھتے، اسے کون لوگ سمجھتے ہیں؟ آیت فرماتی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں جو صبار و شکور ہیں، وہ سمجھتے ہیں، آیت ہے بھائی، یہ سب آیت میں لکھا ہے۔ صبار و شکور یعنی وہ لوگ جو مشکلات کے سامنے، سختیوں اور خطروں کے مقابلے میں گھٹنے نہیں ٹیکتے، برداشت کرتے ہیں، مضبوط ہیں، کمزوری ظاہر نہیں کرتے۔ دوسرا نقطہ یہ کہ کامیابیوں، نعمتوں اور فتح و کامرانی کے موقع پر بھی کم ظرفی نہیں دکھاتے۔ شہید سلیمانی هم در زمان زنده بودنش استکبار رو شکست داد، هم با شهادتش شکست داد. شہید حاج قاسم سلیمانی کی شہادت کے بعد 17 جنوری 2020 کو نماز جمعہ کے خطبے میں رہبر انقلاب اسلامی کے خصوصی خطاب کی مناسبت سے تین پروگراموں پر مشتمل یہ سلسلہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے، لہذا اس پروگرام کے حوالے سے آپ کی مفید آرا کے ہم منتظر رہیں گے۔ پروردگار عالم سے دعا گو ہیں کہ آپ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہوں صحت و سلامتی کے ساتھ پناہ پروردگار میں رہیں۔ فی امان اللہ۔ در پایان به همه بینندگان عزیز، شنوندگان عزیز عرض میکنم برای شادی روح او، سردار بزرگ اسلام و چهره فراموش نشدنی مقاومت، شهید قاسم سلیمانی، همه یک حمد و یک قلوب الله بخواهد. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. بسم الله الرحمن الرحیم،
قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Thank you.